अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कताब से मुखातिब है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर अचानक से फौज के हवाले से एक जाली लेटर बाकायदे से सर्कुलेट करवाया गया है और बड़े बड़े लोगों ने इसे ट्वीट करना शुरू कर दिया। बड़े बड़े पेजेस ने उसे ट्वीट करना, सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर शेयर करना, व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करना, व्हाट्सएप के ऊपर स्टेटसेस लगाना, ये पाकिस्तान के अंदर एकदम से अचानक से शुरू करवा दिया गया। ये मामला क्या था, ये जाली लेटर किसने बनाया और ये फौज के हवाले से क्यों था और कौन इस लेटर से आखिर फायदा क्या लेना चाह रहा था या इसके पीछे सोच क्या थी, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले आपको याद होगा, हम सब ने वो मदारी का खेल देखा हुआ है, जहां पर मदारी नीचे बैठा होता है और पहले वो भीड़ इकट्ठी करता है और भीड़ इकट्ठी करने के लिए डुगडुगी बजाता है। उसके बाद सबसे पहला जो मंत्र या जादू दिखाता है वो एक कबूतर, सफेद कबूतर लेकर आता है और उसके सामने इतनी छोटी सी टोकरी होती है। वो कहते हैं कबूतर कितने हैं, हम कहते हैं एक है। वो टोकरी के नीचे डालता है, फिर टोकरी उठाता है, कबूतर दो होते हैं। हम सब हैरान रह जाते हैं, बचपन में कम से कम हैरान हो जाते थे कि मदारी जादू कर गया है और मदारी जादूगर है। फिर मदारी क्या करता है, कितने हैं, दो हैं, फिर टोकरी ऊपर रखता है, फिर हटाता है तो तीन हो जाते हैं। तो हम सारे हैरान हो रहे थे, यार ये मदारी है, ये कमाल का बंदा है, ये कमाल कर रहा है, इसके हाथों में मैजिक है, इसके हाथों में जादू है, ये कुछ भी कर सकता है। हालांकि वो मदारी होता है, ये उसके हाथ का खेल होता है और जो समझदार लोग होते हैं वो उसके हाथ के खेल को समझ रहे होते हैं। वो सिर्फ मदारी के एक्सप्रेशंस के ऊपर, मदारी की वो कहावत है ना, उसके अंदर कहते हैं कि जब मदारी का खेल या मदारी के हाथ की सफाई पहचानी जाए तो मदारी खुद तमाशा बन जाता है। मियां नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान के 3 दफा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, 3 दफा इस मुल्क के वजीर आजम रह चुके हैं, पाकिस्तान की एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो कल तक तो थी अब दफन हो गई है, उसको लीड करते रहे, उनके हवाले से पाकिस्तान के इंतखाबात के हवाले से मोस्ट क्रेडिबल इदारे ने बाकायदा से हकायक सामने लेकर आया और वो ये कह रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब का वो हल्का है जिसमें पंजाब में सबसे बड़ी खौफनाक किस्म की धांधली की गई है। यानी मियां साहब लाहौर के अंदर से डॉक्टर यास्मीन राशिद से फेंटा खा चुके थे। ऐसा फेंटा खाया था कि वो कहते हैं कि हालिया 2 दहाइयों के अंदर इतनी खौफनाक शिकस्त किसी को नहीं हुई थी जो मियां नवाज शरीफ साहब को शिकस्त हुई है। अब मियां साहब ने उसके बाद हमने देखा कि बालकनी में आकर उन्होंने कहा मैं जीत गया हूं, उन्होंने कहा मैं जीत गया हूं, लेकिन मियां साहब ने जो कोरोना वायरस वाला मास्क है वो यहां तक पहना हुआ था। तो ये कोरोना वायरस वाला मास्क है वो यहां तक पहना हुआ था, लेकिन बदकिस्मती है कि आज भी पाकिस्तान के अंदर किसी को नदामत नहीं है। हम सबको इस रवैये के ऊपर शर्मिंदा होना चाहिए। ये बुनियादी तौर पर वो रवैया है, यानी हमारे अंदर क्यों हार तस्लीम करने का या हार कबूल करने का जर्फ नहीं है। आप 3 दफा वजीर आजम बन चुके हैं, आपका खानदान इस मुल्क को इतना रूल कर चुका है, इतना खा चुका है, इतना लूट चुका है। चले बहुत सारी चीजें अगर आप क्रेडिट में लेते हैं, चले आपके क्रेडिट में भी आ जाती हैं, इतना कुछ आप कर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मियां नवाज शरीफ ने एक दफा फिर पाकिस्तानी अवाम को वो कबूतर दिखाए जो कबूतर असल में नहीं थे। मियां नवाज शरीफ ने वो कबूतर उड़ाए जो पाकिस्तानी अवाम पहचान चुकी थी कि मदारी असल में जालसाजी कर रहा है, मदारी डुगडुगी बजा रहा है, ये मदारी के हाथ का कमाल है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने तरजीह दी कि उन्होंने एक दफा फिर ये मदारी का खेल खेलना है। और उन्हें, आपको याद होगा, वो मॉडल टाउन की बालकनी थी जहां पर मियां साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह हम जीत गए, अल्हम्दुलिल्लाह हम जीत गए। लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह जीते नहीं थे, मियां साहब हारे हुए थे। मियां साहब को खुद भी पता था, लेकिन मियां साहब कोरोना वायरस का यहां तक मास्क पहनकर, यानी कोरोना दुनिया से खत्म हो गया है, कोरोना की जड़ें खत्म हो गई हैं, मौसम भी ऐसा नहीं है कि कोई वायरल इंफेक्शन आपको लग जाएगा, लेकिन उसके बावजूद मियां साहब यहां तक कोरोना का मास्क पहनते हैं। अब उसकी समझ नहीं आई और ये जो मियां साहब ने अवाम के साथ किया उसकी भी समझ नहीं है। लेकिन पहले ये लेटर देखें, ये लेटर सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हुआ और ये लेटर अचानक देखते देखते सर्कुलेट हुआ, क्योंकि हम सोशल मीडिया यही काम, सारा दिन यही टीवी देख रहे थे, सोशल मीडिया देख रहे थे। अचानक से एक लेटर वायरल होता है और ये लेटर फेक है, जाली है। ये लेटर तब वायरल होना शुरू हो जाता है जब इमरान खान ये कहता है कि फौज के सामने मेरे 3 मुतालबात हैं, मेरे इन 3 मुतालबात के ऊपर फौज अपना को बंदा भेजे, मैं उनके साथ बातचीत करने के लिए तैयार हूं। इससे पहले इमरान खान ने यह कहा था कि फौज और अवाम के दरमियान नफरत फैलाई जा रही है। अब अचानक से एक लेटर सोशल मीडिया पर, ये ऊपर तहरीक इंसाफ का जी लेटर पैड, वो बाकायदा से उनका झंडा लगा हुआ होता है और नीचे लिखा गया कि बानी चेयरमैन इमरान खान ने तमाम पार्टी लीडर्स को फौज पर तनकीद करने से रोक दिया है। अभी जाली है, इमरान खान ने ऐसा नहीं कहा, बल्कि इमरान खान ने अडाला जेल में कहा कि तनकीद करना हमारा हक है, तनकीद जायज होनी चाहिए, कोई भी इदारा हो, कोई भी शख्सियत हो, तनकीद होनी चाहिए। तनकीद से हटकर उन्होंने कहा कि नहीं होना चाहिए, तनकीद होनी चाहिए। तो ये जो लेटर सर्कुलेट करवाया गया, फौज पर तनकीद नहीं करनी, बानी की हिदायत के मुताबिक टीवी प्रोग्राम्स में शिरकत करने वाले तमाम तर लीडर्स फौज से मुतालिक मस्बत राय का इजहार करेंगे। तो कहा कि जनाब फौज के मुतालिक आपने मुस्बत राय का इजहार करना है, खुसूसी तौर पर सिपा सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुतालिक किसी भी मनफी बात पर हर सूरत ग्रेज करनी है। अब यहां पर आसिम मुनीर साहब का और सिपा सालार, ये दोनों चीजें लिखी गई। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान के लोगों और इदारों के दरमियान में जो नफरत के बीज बोए गए हैं, जाहिर है फौज की पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्वमेंट और जनरल बाजवा साहब का जो रोल था वो कंट्रोवर्शियल दौर है, और उसके बाद पाकिस्तानी अवाम के अंदर गुस्सा मौजूद है, शिकायत मौजूद है, शिकवा मौजूद है बहुत सारी चीजों को लेकर। लेकिन फिर
پھر باقاعدہ سے کردار ادا کیا گیا اور یہ بیج بویا گیا ہے. اور عمران خان یہی کہہ رہا ہے, اور یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اداروں کے درمیان اور عوام کے درمیان نفرت ہو, لیکن یہ لیٹر ایشو شو کر رہا ہے کہ وہ شرپسند عناصر, وہ لوگ موجود تھے کہ جنہوں نے یہ لیٹر ایشو کروایا کیونکہ کوئی ریئیکشن چاہ رہا تھا, کوئی یہ چاہ رہا تھا کہ اچانک سے فوج کے حوالے سے یا آرمی چیف صاحب کے حوالے سے یا ادارے کے حوالے سے ایک ریئیکشن آئے, ایک فوری طور پر کوئی گفتگو ہو, کوئی ڈیبیٹ ٹریگر ہو, کوئی ایسی گفتگو یا ایسا ماحول بنایا جائے سوشل میڈیا پر کہ جس سے فوری طور پر کہا جائے اچھا جی عمران خان ایک طرف یہ بات چیت کر رہا ہے کہ جناب اداروں کے حوالے سے نفرت نہ پھیلائیے, یہ دیکھیں یہ کیا بات چیت کر رہے ہیں, یہ دیکھیں جی یہ کیا ریئیکشن آیا ہے, یہ دیکھیں جی اس کے ووٹر سپورٹر کیا کر رہا ہے. جس طرح کے جعلی لیٹر ہے نا, اسی طرح کے جعلی اکاؤنٹس بنائے گئے ہیں اور یہ جعلی اکاؤنٹس بنا کر باقاعدہ سے عمران خان کو اداروں کے حوالے سے ولنریبل کیا گیا. یہ حقیقت ہے, اسی چیز کی طرف بات عمران خان اشارہ کر رہا ہے کہ جناب 9 مئی والے دن میں ہم نہیں تھے جنہوں نے اصل میں تنصیبات کے اوپر یہ شہداء کی جو مجسمے ہیں انہیں اکھاڑا ہے, بلکہ یہ کوئی اور تھا. اب یہ کوئی اور ہے, یہ نظر آ رہا ہے, یہ کھل کر سامنے آ گیا ہے, یہ مداری اب نظر آ رہا ہے کہ یہ جو کھیل ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مداری ہے جو بیٹھا ہوا ہے اور جو اس طرح کی چیزیں سرکولیٹ کروا رہا ہے. بہرحال جی جب سے عمران خان نے یہ کہا ہے کہ میں اداروں کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں, جو کھلبلی ہے وہ نظر آ رہی ہے, بے چینی ہے, بے سکونی ہے, چونکہ صدیق جان صاحب نے ٹھیک کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ نہ ہو تو یہ حکومت 2 گھنٹوں میں گر جائے گی, اور یہ بات سچی ہے 2 گھنٹوں میں گر جائے گی. چونکہ قاضی فائز صاحب جو نظام کی گارنٹی تھے حسنات ملک صاحب کے مطابق, قاضی صاحب بھی اب ان کے اندر بھی اتنی سخت نہیں رہی. اب میاں نواز شریف صاحب ان کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ ہے یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, لیکن اس سے پہلے یہ خبر ہے اور یہ بڑی خوفناک خبر ہے, سعودی عرب نے اور متحدہ عرب امارات نے UAE نے باقاعدہ سے پاکستانی فارن آفس کو یہ کہہ دیا ہے کہ جناب سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے مطالبہ کیا پاکستان سے کہ پاکستان سے بھکاریوں کو بھیک منگوں کو سعودی عرب نہ بھیجا جائے. یعنی یہاں سے لوگ جاتے ہیں مڈل ایسٹ میں جا کر بھیک مانگتے ہیں, وہاں پر جا کر جھوٹ بولتے ہیں ہم لولے ہیں, لنگڑے ہیں, پیچھے رڑ گئے ہیں, برباد ہو گئے ہیں, اور وہاں پر جا کر بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی لوگ تو کیا کہتے ہیں, شہباز شریف صاحب خود دنیا میں جا کر کہتے ہیں میں بھیک مانگنے نہیں آیا ہوا, میں مانگنے نہیں آیا ہوا, لیکن کیا مجبوری ہے. شہباز صاحب خود کہتے ہیں کہ ہم بھکاری ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں لوگوں سے جا کر ملتا ہوں, شہباز صاحب کہتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ہاتھ ملاتے ہوئے وہ سوچتے ہیں کہ ہاتھ میں کشکول نہیں ہے, بغل میں ڈال کر لے کر آئے ہوں گے. یعنی یہاں پر کشکول ڈالا ہوگا اور ایسے کر کے بندہ بھیک مانگنے گیا ہوگا, اور سلام دعا کرنے کے بعد سر یہ برائے مہربانی سانو کچھ دیو. اور یہ بات سچ ہے, ہماری اکانومی اتنی زیادہ کولیپس کر گئی ہے کہ ہم دنیا بھر میں بھیک مانگنے کے علاوہ ہمارے پاس راستہ نہیں. حالانکہ پاکستان ایک ایسا ملک نہیں ہے, اس ملک کی ایک سے تھی, اس ملک کی ایک دنیا میں پہچان تھی, اس ملک کا ایک سٹیٹ تھا, لیکن بدقسمتی ہے کہ ہماری جو حکومتیں گرائی جاتی رہی, سیاسی استحکام نہیں آ سکا, اس کی وجہ سے یہ ملک کولیپس کر گیا ہے اکنامکلی. اب یہ جو باقاعدہ سے یہ کولیشن نہیں بلکہ یہ پتن کولیشن ہے, پتن کولیشن 38, یہ انتخابات کے حوالے سے موسٹ اوتھینٹک ادارہ ہے پاکستان کے اندر, اور یہ پتن ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن, انہوں نے باقاعدہ سے جو الیکشنز کے حوالے سے یہ مکمل حقائق اور آڈٹ سامنے رکھنے جو 8 فروری کے انتخابات تھے. اب یہ جو انتخابات تھے یہ مینڈیٹ ملے یا نہ ملے, یہ ان کے لیے کلنک بن گئے ہیں, یہ اتنا خوفناک کلنک بن گئے کہ یہ ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے, اور میاں صاحب اپنی لیگیسی ختم کر گئے. مسئلہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اگر اس دن آ کر 9 فروری والے دن لٹرلی کھڑے ہو جاتے, کہتے کہ ہم جیتے نہیں ہیں, ہمیں جتایا گیا ہے, ہمیں ادھر سے ٹیلی فون آیا, ادھر سے ٹیلی فون گھمائے گئے ہیں, لہذا میں 3 دفعہ کا پرائم منسٹر رہنے والا سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا میں اصولی موقع پر کھڑا ہوتا ہوں, میرا مینڈیٹ نہیں ہے. میں پاکستانی عوام کو پیغام دیتا ہوں کہ ہم کم بیک کریں گے, ہم ایز اے پولیٹیکل پارٹی کم بیک کریں گے, وی ول کمپیٹ وتھ عمران خان, ہم پولیٹیکلی کم بیک کریں گے, میدان میں کمپیٹ کریں گے اور دوبارہ سے آئیں گے. لیکن میاں صاحب نے ترجیح دی کہ کرونا وائرس کا ماسک یہاں تک رہے, اور میاں صاحب نے ترجیح دی کہ وہ ایک دفعہ پھر کمپرومائز کریں اور پاکستانی پولیٹکس کو یا ڈیموکریسی کے اوپر اصولی موقف نہ لیں. دیٹس ویری ویری سیڈ. اب یہ جو پریس ریلیز آئی ہے پتن یہ جو کولیشن 38 ہے, یہ لکھتے ہیں the National Assembly constituency NA 130 of the Lahore is likely to have experienced the worst form of rigging ever happened in the electoral history of Punjab since 2002. کہ میاں نواز شریف کا جو حلقہ ہے جہاں پر یاسمین راشد صاحبہ نے انہیں انتخابات میں بالکل نصف و نابود کر کے رکھا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ حلقہ ہے کہ جہاں پر پنجاب کی 2 دہائیوں کی تاریخ کی بدترین ریگنگ ہوئی, بدترین ریگنگ, خوفناک قسم کی ریگنگ ہوئی. وہ کہتے ہیں کہ فارم 45 کس طرح سے اس میں کیا گیا, اور وہ کہتے ہیں کہ لاہور کے بہت سارے حلقے تھے NA 130 کے, میاں صاحب کے حلقے, میاں نواز شریف اور ڈاکٹر یاسمین راشد کے. وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر جو ٹرن آؤٹ تھا وہ 90% تھا, اور نہیں کچھ حلقوں میں ٹرن آؤٹ 90% ہے اور کچھ حلقوں میں 102%. اور یہ جو اضافہ ہے, یہ جو ووٹنگ کا اضافہ ہے, یہ میاں نواز شریف صاحب کو ووٹ, یعنی ایک حلقے کے اندر اگر ٹوٹل ووٹر کی تعداد ہے 10,
یعنی 10 لوگوں نے اس حلقے میں ووٹ ڈالنے ہیں، ٹوٹل ووٹرز کی تعداد ہے، اس حلقے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ 15 لوگوں نے ووٹ ڈالے، یعنی وہ 5 پھر خلائی مخلوق تھی، وہ 5 پھر جنات نیچے اتر کر آئے، وہ 5 پھر مداری نے وہ جو گٹھڑی الٹی کی ہوتی ہے نا ٹوکری، اس کے نیچے سے 2 کبوتر نکالتا، یہ 2 کبوتر اس نے نکالے. ویری ویری سیڈ، یہ ویری سیڈ اس کو کہہ سکتے ہیں. یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میاں نواز شریف صاحب کے لیے میٹر نہیں کرتا تھا یہ چیز، لیکن اس کے باوجود میاں نواز شریف صاحب نے ترجیح دی کہ وہ ایک دفعہ پھر جمہوریت کا گلا گھونٹیں، ایک دفعہ پھر دھوکے سے سیٹ جیتیں، اس قومی اسمبلی میں آ کے اندر جائیں. دیٹس ویری سیڈ کہ ایک بندہ جس کا 50 سالوں پر محیط پولیٹیکل کیریئر ہے، جو پاکستان کے اندر ایٹمی دھماکوں کے وارث خود کو قرار دیتے ہیں، موٹر ویز بنانے کے 3 دفعہ کا وزیر اعظم بننے کا کریڈٹ لیتے ہیں، انہوں نے ایک دفعہ پھر 2024 میں پاکستانی عوام کے ساتھ دھوکہ کیا ہے. دیٹس ویری سیڈ. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.